डरा धमका कर कुछ हासिल नहीं होगा, फिर भी पीटीआई को कोशिश करनी है तो करके देख ले। जो भी डी चौक पर आएगा उसे गिरफ्तार करेंगे। वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं, पीटीआई वालों की जहनियत देखें। इस रूट को ब्लॉक करने की कोशिश की जहां से मेहमान आ रहे थे। डी चौक मुकम्मल महफूज है, अगर कोई वहां पहुंचा तो धर लिया जाएगा। फैजाबाद में बेलारूस के वफ्द के रूट पर एहतजाज करने वाले मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया गया। गैर मुल्की मेहमानों की आमद पर शरपसंदी किसी सूरत ख्याल में कबूल नहीं। सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा से एहतजाजी जुलूस आ रहे हैं। पंजाब में कोई रैली नहीं है, मोबाइल फोन सर्विस चल रही है, सिर्फ मोबाइल इंटरनेट बंद किया गया है। नेक्टा के थ्रेट से एकेपी हुकूमत को आगाह कर दिया। इस्लामाबाद पर धावा बोलने वालों को इस वक्त कोरम में होना चाहिए था। वजीर दाखिला का इस्लामाबाद, रावलपिंडी और अटक का फजाई दौरा, सिक्योरिटी इंतजाम का जायजा लिया। पीटीआई रहनुमा रजाकाराना गिरफ्तारियां दे रहे हैं, किसी को अमन खराब करने की इजाजत नहीं देंगे। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ कहते हैं, इस्लामाबाद में सरगर्मियां मामूल पर हैं, रास्ते खुले हैं, जो रास्ते बंद हैं उसकी जिम्मेदार सिर्फ तहरीक इंसाफ है। इस्लामाबाद के पार्क्स में लोग बैठे हैं, बच्चे क्रिकेट भी खेल रहे हैं। मुल्क में इंतशार फैलाने वालों की अपनी जमात इंतशार का शिकार है। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा, एहतजाज की कॉल ऐसे वक्त क्यों दी जाती है जब बैनुल अक़वामी शख्सियात आ रही हों। सियासी एहतजाज है या मुल्क की इज्जत व वक़ार के साथ सोची समझी साजिश। खुदारा पाकिस्तान को अपनी सियासत पर फौक़ियत दें। वजीर पेट्रोलियम मुसद्दिक़ मलिक ने कहा, ये पंजाब और इस्लामाबाद पर हमला आवर होने निकले, एहतजाज करने वाले कहाँ गायब हो गए, इनका शिराजा बिखर चुका है। इस्लामाबाद पर चढ़ाई से बानी पीटीआई रिहा नहीं होंगे। वफाकी वजीर अमीर मकाम कहते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के वसाइल एहतजाज के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। तारिक फजल चौधरी ने दावा किया, पीटीआई के रहनुमाओं ने धरने से जान छुड़ाने के लिए आज खुद गिरफ्तारियां दी। सिंध के वजीर नासिर शाह कहते हैं, पीटीआई एहतजाज में जो एनआरओ मांग रही है वो हुकूमत नहीं दे सकती। इनका सारा बयानिया झूठ पर मबनी है। दुनिया भर में लीडरशिप गिरफ्तार होती रही है, कहीं ये नहीं सुना कि लीडर ने अपने लिए जेल बचाओ मुहिम शुरू करा दी हो। पीटीआई का एहतजाज, इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते रुकावटें लगाकर बंद कर दिए गए। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का काफिला अटक की हुदूद में, बुशरा बीबी भी साथ हैं। अटक में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का ज़मीनी राबता मुनक़ता। अडियाला जेल के रास्ते कंटेनर से सील कर दिए गए। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे, फैज़ाबाद और खन्ना पुल के मकाम से जुज़वी बहार। पेशावर M1 मोटरवे भी खोल दी गई। लाहौर के दाखिली और खारजी रास्ते बंद। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में इंटरचेंजेस से मोटरवे पर दाखिला बंद। पंजाब में पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों की पकड़ धकड़। मुख्तलिफ शहरों में दर्जनों रहनुमा और सैकड़ों कारकुन धर लिए गए। वफाकी दारुल हुकूमत में कल तमाम तालीमी इदारे बंद रहेंगे। पीर को इस्लामाबाद के तालीमी इदारे बंद रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। रावलपिंडी और मरी के तमाम तालीमी इदारे भी कल बंद रहेंगे। जिला इंतजामिया ने कहा है, तालीमी इदारे बंद रखने का फैसला अमनो अमा के पेश नजर किया गया। पाकिस्तान में गैर मुल्की सरमायाकारी के नए दौर का आगाज। बेलारूस का 68 रुकनी वफ्द पाकिस्तान पहुंच गया। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इस्तकबाल किया। बेलारूस के वफ्द में वजीर खारिजा के अलावा तवानाई, सनत, मवासलात, कुदरती वसाइल, हंगामी हालात और अदलो इंसाफ के वज़रा भी शामिल। मिलिट्री इंडस्ट्री कमेटी के चेयरमैन और 43 बड़ी कारोबारी शख्सियात भी वफ्द का हिस्सा हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी से बेलारूस के वजीर खारिजा और वजीर तवानाई की मुलाकात। मोहसिन नकवी ने कहा, दौरे से दोनों ममालिक में सनत, तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ेगा। सदर बेलारूस के दौरे से दो तरफा ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। पाकिस्तान की हुकूमत और अवाम सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की आमद के मुंतज़िर हैं। पाकिस्तानी बैटर्स ने जिम्बाब्वे में भी लुटिया डुबो दी। पाकिस्तान को जिम्बाब्वे के खिलाफ पहले वनडे में अपसेट शिकस्त। बुलाव्यो में बारिश की वजह से मैच मुकम्मल ना हुआ। मेजबान टीम डकवर्थ लोइस कानून के तहत 80 रन से फाते करार। 206 रन के ताक़ुब में कौमी बैटिंग लाइन रेत की दीवार साबित हुई। साइम अयूब, अब्दुल्ला शफीक, कामरान गुलाम, सलमान आगा, हसीबुल्ला और इरफान नियाजी सब के सब फ्लॉप रहे। ग्रीन शर्ट से 21 ओवर खेलकर 6 विकेटों पर सिर्फ 60 रन ही जोड़ सके। मूसा रब्बानी, सिकंदर रजा और शॉन विलियम्स ने 2-2 विकेटें उड़ाई। जिम्बाब्वे ने पहले खेलकर 205 रन बनाए।
نگاراوا 48, سکندر رضا 39 اور ماروانی 29 رنز بنا کر نمایاں رہے. سکندر رضا شاندار آل راؤنڈ کارکردگی پر میچ کی ہیرو رہے. 3 میچ کی سیریز کا دوسرا ون ڈے منگل کو کھیلا جائے گا. وزیر اعظم شہباز شریف سے لاہور میں اسپیکر سردار ایاز صادق اور ملک محمد احمد خان کی ملاقات. سیاسی صورتحال اور پی ٹی آئی احتجاج پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کے تحفظات دور کرنے کی ہدایت کر دی. کرم میں کشیدگی برقرار. 2 گروپوں میں جھڑپوں میں مزید 12 افراد جاں بحق. پولیس کا کہنا ہے 24 گھنٹے میں مرنے والوں کی تعداد 30 ہو گئی. حالیہ کشیدگی میں جاں بحق افراد کی تعداد 75 ہو گئی. 80 سے زائد زخمی ہیں. گزشتہ رات سے بگن، علیزائی، بالشخیل، کارخلے، مقبل اور کنج علیزائی میں جھڑپیں جاری ہیں. جھگڑوں میں تیزی اس وقت آئی جب توری قبیلے کے مسلح لشکر نے لوور کرم کے دیہات کالو کنج، بادشاہ کوٹ اور بگن بازار کو آگ لگا کر لوٹ مار کی. کرم میں دونوں قبائل فائر بندی پر آمادہ ہو گئے. مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کی کرم سے واپسی پر ARY نیوز سے گفتگو. صوبائی حکومت کا جرگہ 2 روز قیام کے بعد پارا چنار سے پشاور پہنچ گیا. بیرسٹر سیف نے بتایا فریقین مذاکرات کے ذریعے مسائل کا حل چاہتے ہیں. فریقین کے افراد ایک دوسرے کی حراست میں ہیں. عمائدین سے زیر حراست افراد کی رہائی کا کہا ہے. کرم ملیشیا اور FC کے ذریعے میتوں کی حوالگی کی تجویز ہے. فیصلوں پر عمل درآمد کے لیے جرگہ کرم عمائدین سے ایک اور ملاقات کرے گا. سرحد پار سے دہشت گرد کرم میں فرقہ واریت سے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. وفاقی حکومت کشیدگی پر سیاسی بیانات کے بجائے عملی اقدامات کرے. وفاق قبائلی اور ضم علاقوں کے فنڈ جاری کرے. کرم بدامنی کی آگ میں جل رہا ہے. 3 دن میں 80 شہری قتل ہو چکے. لوگ گھروں میں بھی محفوظ نہیں. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں پی ٹی آئی کی صوبائی حکومت شہریوں کی جان و مال کو تحفظ فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی. خیبر پختونخوا کو اس طرح بدامنی کی آگ میں جلتا نہیں دیکھ سکتے. امن و امان کے لیے پیپلز پارٹی اپنا کردار ادا کرے گی. کرم اور پارا چنار میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، لیکن وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی توجہ پنجاب اور اسلام آباد پر چڑھائی پر ہے. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال کہتے ہیں بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا واحد راستہ عدالتیں ہیں. حکومت کے پاس انہیں چھوڑنے کا انتظامی اختیار نہیں ہے. پارلیمنٹ میں جاگیرداروں اور وڈیروں کی نمائندگی ہے. فارم 47 کے تحت مسلط لوگ غریبوں اور متوسط افراد کا نہیں سوچتے. عوام کے وسائل پر چند لوگ قابض ہیں. AI کے دور میں ہمارے ہاں بجلی سب سے بڑا مسئلہ ہے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پاکستان میں 2 کروڑ 62 لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے. سندھ کا تعلیمی بجٹ 481 ارب ہے، لیکن صوبے میں تعلیم کا پرسان حال نہیں. 73 لاکھ بچے تعلیم سے محروم ہیں. جماعت اسلامی کے تحت کراچی میں بنو قابل ایپٹیٹیوڈ ٹیسٹ کا اہتمام. نشتر پارک میں ہزاروں طلباء و طالبات نے IT کورسز کے لیے ٹیسٹ دیا. ملک میں پولیو کے مزید 3 کیس رپورٹ. NEOC کا کہنا ہے کیسز بلوچستان اور خیبر پختونخوا سے سامنے آئے. DI خان اور جوب سے تعلق رکھنے والی 2 بچیاں پولیو پازیٹیو نکلیں. جعفر آباد کے ایک بچے میں بھی پولیو وائرس پایا گیا. رواں سال پولیو کیسز کی مجموعی تعداد 55 ہو گئی. کراچی میں کلیفٹن پولیس اور CTD کا ملزمان سے مقابلہ. فائرنگ کے شدید تبادلے کے بعد گرفتار 4 زخمی ملزمان دم توڑ گئے. پولیس کے مطابق ہلاک ملزمان 70 مقدمات میں انتہائی مطلوب تھے. مارا گیا ایک ملزم شکارپور پولیس کا سابق اہلکار تھا. اسرائیلی طیاروں کی غزہ پر بمباری. 24 گھنٹے میں 38 فلسطینی شہید. نصیرات میں مسجد کو بھی شہید کر دیا. البریج کیمپ پر بمباری میں 4 اور وسطی غزہ میں 6 فلسطینی شہید ہوئے. اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے خلاف تل ابیب میں احتجاج. فوری جنگ بندی کا مطالبہ. اردن میں اسرائیلی سفارت خانے کے باہر ہوائی فائرنگ. 3 پولیس اہلکار زخمی. حملہ آور کو مار دیا گیا. بیروت میں دھماکوں سے 8 منزلہ عمارت تباہ. 20 افراد شہید. جنوبی بیروت میں اسرائیلی حملے میں 2 طبی ورکرز شہید ہوئے. لیبنان کے تاریخی شہر سور پر حملے میں 3 افراد شہید. حزب اللہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے شمال اسرائیل پر 34 راکٹ داغے.
اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کو گرفتار کیا تو برطانیہ کی معیشت تباہ کر دیں گے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کے قریبی ساتھی سینیٹر لنزے گراہم کی برطانوی وزیر اعظم کو دھمکی، کہا آئی سی سی کے حکم پر عمل کرنے والے ملکوں کو اقتصادی نتائج بھگتنا پڑیں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کابینہ کی نامزدگی مکمل، سینٹ سے توثیق کا انتظار۔ ٹرمپ نے دیرینہ اتحادی بروک رولنس کو سیکرٹری زراعت نامزد کر دیا۔ سینٹ سے مثبت رد عمل نہ ملنے پر میٹ گیٹس کی جگہ بوندی اٹارنی جنرل نامزد۔ ویکسین مخالف نامزد سیکرٹری صحت رابرٹ کینیڈی جونیئر تنقید کی زد میں، کم تجربے کے حامل نامزد وزیر تعلیم لندا میک موہن کو بھی کڑی تنقید کا سامنا۔ کاپ 29 میں موسمیاتی تبدیلی سے نمٹنے کے لیے مالیاتی معاہدے پر اتفاق۔ امیر ملک ترقی پذیر ملکوں میں 2035 تک ریکارڈ 300 ارب ڈالر دیں گے۔ سماجی تنظیموں نے مستقبل کے لیے امیروں کے وعدوں کو دھوکہ قرار دے دیا۔ امریکی سماجی تنظیم کا کہنا ہے زندگیاں ختم ہو رہی ہیں اور پیسے بعد میں دیں گے۔ طوفان برٹ برطانیہ سے ٹکرا گیا، حادثات میں 2 افراد ہلاک، ہزاروں افراد بجلی سے محروم۔ طوفان کے باعث ٹرین کا شیڈول متاثر، 300 سے زائد ٹرینیں منسوخ۔ نیو کاسل ایئرپورٹ پر خراب موسم کے سبب پروازیں متاثر۔ کڑھا ہوا دودھ بھی شہر اولیاء کی سوغات، ملتان والوں نے سردی سے لطف اٹھانا شروع کر دیا۔ ملائی، خشک میوہ، دیسی گھی، شکر اور کھوئے والا گرما گرم دودھ، جو بھی پیے سردی کا احساس نہیں رہتا۔ مٹیاری کے کسانوں نے کاشتکاری کے لیے جدید طریقہ اختیار کر لیا، ٹنل فارمنگ کے ذریعے بے موسم سبزی اور پھلوں کی کاشت شروع کر دی۔ ڈیوس کپ ٹینس میں دفاعی چیمپئن کی شاندار پرفارمنس، اطالوی ٹیم نے آسٹریلیا کو 2-0 سے شکست دے کر فائنل میں جگہ بنا لی۔ عالمی نمبر 1 سنر اور بیریٹینی نے فتح دلائی۔ فائنل میں اٹلی کا مقابلہ نیدرلینڈ سے ہوگا۔ دبئی کے شیخ زاید روڈ پر انسانوں کا سمندر امڈ آیا۔ دنیا کے سب سے بڑے کمیونٹی ریس میں نیا ریکارڈ قائم، 2,78,000 افراد شریک ہوئے۔ دبئی کے ولی عہد شیخ حمدان بن محمد بن راشد المختوم نے دبئی رن کے 6 ایڈیشن کی قیادت کی۔ نامور مزاحیہ اداکار اسماعیل تارا کو مداحوں سے بچھڑے 2 برس بیت گئے۔ مزاحیہ خاکوں پر مبنی سیریز 50-50 سے شہرت حاصل کرنے والے فنکار نے فلم، ٹی وی اور اسٹیج تینوں پر صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔